अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दानिश मकसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स। आज मैं आपसे डॉन का ओपिनियन करा रहा हूँ, वो है क्रेकी डेमोक्रेसी, और इसके जो राइटर हैं वो हैं तस्नीम नूरानी। बहुत ही अहम ये ओपिनियन है, तो इसको आप ज़रूर कीजिएगा। इसको पहले मैं थोड़ा आपको इसका बैकग्राउंड दे दूँ। बाकी इसके अलावा मेरा फेसबुक पेज है डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स, वो भी आप लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। अच्छा, अब पहले हम देख लेते हैं, टॉपिक देख लेते हैं क्या है, फिर मैं आपको उसकी जो जिस्ट है वो दूँगा। अच्छा, डेमोक्रेसी तो आपको सबको पता है, जमहूरियत। क्रीकी क्या होता है? क्रीकी हमारे पास है कोई एक ऐसी चीज़ जो ओल्ड फैशन हो गई और ये क्या है, ये ज़्यादा मौसर ना रही हो, तो ऐसी जमहूरियत के बारे में बात कर रहे हैं। यो क्या है, मौसर नहीं है। अब थोड़ा सा हम इसका बैकग्राउंड में जाते हैं कि देखें, कहा यह जाता है कि पाकिस्तान में जो है ना वो जमहूरियत इसलिए जो है वो फल फूल नहीं सकी क्योंकि पूरे 5 साल जो है ना वो पूरे नहीं दिए जाते थे। हमारी जो भी जमहूरी हमारी पार्टीज़ थी और डिक्टेटरशिप आ जाती थी और वो 5 साल से पहले ही इनका तख्ता उलट देते थे। लेकिन अब इस ओपिनियन में राइटर क्या कह रहे हैं, 1973 से वो स्टार्ट हुए हैं कि वहाँ से कोशिश की जा रही है कि किस तरह हम वर्केबल जो है कोई जमहूरियत वो यहाँ पे कायम कर सकें। और उसमें उन्होंने एग्जांपल दी है। यहाँ पे अगर हम देखें, उन्होंने कहा कि 1973 से आगे हम देखें तो बीच में दो हमारे पास वो भी आए, जनरल ज़िया और जनरल मुशर्रफ भी, ठीक है, जिन्होंने जो है वो आइन में चेंजेस लेके आए, इसके अंदर अपने आप को अडेप्ट किया उन्होंने वो चेंजेस अपने, ताकि उनके फेवर में कुछ चीज़ें आए ना, तो इस तरह उन्होंने अमेंडमेंट की आइन में, ठीक है। और साथ उन्होंने क्या बताया है, साथ उन्होंने बताया कि जमहूरियत का सफ़र था उसमें 2013 में क्या हुआ था कि जब पीपीपी ने पीएमएलएन को हुकूमत दी थी, और उसके बाद उन्होंने कहा ये पहला मौका था, द फर्स्ट टाइम इन द कंट्रीज हिस्ट्री, कि किसी इसने जमहूरी हमारी पार्टी ने क्या है अपने 5 साल पूरे किए थे। और उसके बाद कह रहे हैं यही लैंडमार्क, यही जो माइलस्टोन है उसको रिपीट किया गया 2018 में, जब क्या है पीएमएलएन ने जो है ना वो हैंड ओवर की गवर्नमेंट के से पीटीआई को। अच्छा, अब इसमें इन्होंने बात क्या कर रहे हैं, उन्होंने कहा जी हमारे यहाँ ये प्रेमिस है, ये हमारा प्रोपोजिशन है, ये हमारा मफरूज़ा है कि भाई इस तरह अगर हो जाएगा ना, जिस तरह ये 2 दफ़ा इन्होंने अपने 5-5 साल पूरे किए हैं, अगर ऐसे ही होता रहा तो हमारे उधर जो है ना बिल्कुल जमहूरियत जो है वो फल फूल जाएगी और हमें इसके समरात देखने को मिलेंगे। अब लेकिन उसमें उन्होंने सवाल ये पूछा है कि एक दफ़ा जो है हमारे पास इसने पीपीपी ने पूरे 5 साल पूरे किए, फिर हमारे पास उसने पीएमएलएन ने पूरे किए, लेकिन उन्होंने कहा क्या ये मफरूज़ा ठीक है कि अगर हम कहें इसी तरह जो है रिपीट होता रहा सिलसिला तो सारे मामला ठीक हो जाएंगे। लेकिन उन्होंने एक बड़ा सवालिया निशान उठाया, और वो क्या है, डू वी रियली हैव अ डेमोक्रेसी इन आवर कंट्री। ठीक है, ये तो बात की बात है कि भाई अगर इसी तरह चलता रहा तो हमारे मुल्क में है ना जमहूरियत फल फूल जाएगी। तो सवाल ही ये है, डेमोक्रेसी हमारे इधर है भी कि नहीं। अब वो क्यों कह रहे हैं ये बात, क्योंकि कह रहे हैं कि हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको ओन किया जा रहा है 3 इंडिविजुअल्स की जानिब से, और ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या कह सकते हैं 1 इंडिविजुअल है और 2 फैमिलीज़ हैं। ठीक है, अब 1 इंडिविजुअल क्या है, इमरान खान की बात हो रही है, और दूसरी 2 फैमिलीज़ हैं, वो एक शरीफ फैमिली और दूसरी हमारे पास ये भुट्टो फैमिली। ठीक है, तो उस हवाले से ये बात की गई है इसके अंदर। और उसमें उन्होंने बताया है, आगे अगर हम जाएंगे तो उन्होंने बताया है कि ये जमहूरियत भी किस तरह की जमहूरियत है कि अगर हम आइन में देखें ना तो वहाँ पे इंटर पार्टी इलेक्शंस की बात है कि पार्टी इलेक्शंस में इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, और फिर जो नीचे से जो भी बेहतरीन टॉप का बंदा है वो ऊपर आए। लेकिन हमारे यहाँ क्या कहता है, एक आप कह लें रस्मी कार्रवाई कर दी जाती है, और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कह दिया जाता है कि देखें जी हमने जो है वो कर लिया है पार्टी में इलेक्शन, और उनको इलेक्शन का डेट बता दिया जाता है और नोटिफाई करके बता दिया जाता है कि भाई ये बंदे हमारे इधर से ऊपर आ गए हैं। लेकिन आपको भी पता है, हमें भी पता है कि जी जो इनके अपने लोग होते हैं, ठीक है, ये शरीफ फैमिली हो गई, भुट्टो फैमिली हो गई, तो कोई भी नीचे से नीचे लेवल का कोई कारकुन इन लोगों के ख़िलाफ़ क्या है वो कॉन्टेस्ट भी नहीं कर सकता। मोस्टली तो आपने देखा होगा ये जो इंटर पार्टी इलेक्शंस होते हैं वो अनअपोज जीत जाते हैं। तो उस हवाले से ये बात कर रहे हैं कि भाई क्या हमारे उधर जमहूरी इस तरह की जमहूरियत अगर 10 दफ़ा भी और आ जाए, तो ये जो इन्होंने एक इंडिविजुअल है और 2 फैमिलीज़ हैं, ठीक है, तो क्या ये असल जमहूरियत है और ये कामयाब होंगे कि नहीं। ठीक है, और इस सिलसिले में इन्होंने इलेक्शन कमीशन के रोल के बारे में बात की कि भाई उनको अपना रोल अदा करना चाहिए, जिस तरह जनरल इलेक्शन में वो करते हैं ना, तो इसी तरह उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन को भी कोशिश करनी चाहिए कि ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी इस तरह कराएं कि हकीकी वो अगर कोई वाकई टैलेंटेड बंदा है, क्योंकि आपको पता है कारकुन जितना भी टैलेंटेड हो जाए वो ऊपर नहीं आ सकता। कारकुनों को तो छोड़ो, आपने देखा होगा
یہ مریم نواز اور اس کے بلاول کے پیچھے لوگ 55 سال کے 60 سال کے لوگ پیچھے ہاتھ باندھے کھڑے ہوتے ہیں. تو یہی چیز پوچھی ہے کیا یہ حقیقی جمہوریت ہے کہ نہیں. ایسا تو ہمارے پاس وہاں پہ ہوتا ہے یہ کنگ کوئین کے جی اسی کے نسل در نسل جو ہے نا وہ آپ چلائی جا رہے ہو. اچھا اور اس میں انہوں نے کہا ہے اور اینڈ میں انہوں نے ای سی پی کے رول کو کہا ہے کہ ان کو کس طرح کرنا چاہیے, اور اینڈ میں آ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ساری پارٹیز جو ہیں نا بڑی بے شرمی کے ساتھ نا وہ یہ کام کرتی ہیں کہ اپنی یہ سلیکشن پروسیس کا کہ کس طرح اپنی پارٹی میں الیکشن کراتے ہیں, اور اس میں کیا ہے وہ اپنے آپ کو مطلب وہ یہ بھی نہیں شو کرتے کہ بھئی ہم جمہوری جو اقتدار ہیں ان کو کیا ہے فالو کر رہے ہیں جس طریقے سے وہاں پہ آپ کو پتہ ہے پارٹی الیکشنز ہوتے ہیں. تو بیسیکلی پورے ایڈیٹوریل میں یہی بہت بڑا سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ کیا ہمارے ادھر یہ حقیقی جمہوریت ہے کہ نہیں, اور اسی ڈیموکریسی کے بارے میں بات کریں کہ یہ تو کیا ہے کریکی ڈیموکریسی ہے, بالکل ہی غیر مؤثر قسم کی ہے کہ جس طریقے سے آپ کو اٹھا کے اوپر آپ آ جاتے ہو صرف اس وجہ سے کہ آپ کے نام کے ساتھ شریف لگا ہوا ہے یا آپ کے نام کے ساتھ بھٹو لگا ہوا ہے, وہ بھی زبردستی لگوا کے. اور یا یہ اگر ہم پی ٹی آئی کی بھی بات کریں تو وہ بھی کیا ہے پی ٹی آئی از اکول ٹو عمران خان, ٹھیک ہے. تو تینوں پارٹیز میں اگر ہم دیکھیں نا تو, اور اس کے علاوہ آپ نے جمعیت کا بھی دیکھا ہوگا حساب کہ اس میں لیاقت بلوچ کے حوالے سے آ رہا تھا کہ بھئی بیٹے نے جو ہے نا وہ پی ایچ ڈی مکمل کی ہے تو دوسرے کے بچوں کو جو ہے وہ آپ جہاد میں بھیج دو کہ گولیاں کھائیں, ان کو جنت کے خواب دکھا کے اپنے بچوں کو, اور ساتھ کہو کہ نہیں جی ویسٹ ہیں کافر ہیں, اور اپنے بچوں کو جو ہے نا باہر آپ پی ایچ ڈی کروا رہے ہو. تو یہی انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ کیا یہ واقعی حقیقی جمہوریت ہے نہیں, اور اسی لیے اس کو انہوں نے کریکی ڈیموکریسی کا نام دیا ہے. بہت ہی اچھا اوپینین لکھا ہوا ہے, اس کو ضرور پڑھیے گا. اب میں ڈیٹیل میں بھی اس کو ڈسکس کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے, عام طور پہ. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اوپینین میں اس لیے ڈسکس نہیں کرتا, لوگ نا 2-2.5 منٹ سے اوپر دیکھتے نہیں ہوتے, لیکن آج بھی میں شیئر کر رہا ہوں. تو کوئی رسپانس آئے گا تو پھر میں اوپینین شیئر کیا کروں گا. میری بھی کوشش ہوتی ہے کہ اوپینین زیادہ شیئر کروں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ چینل پہ اوپینین دیکھنے والے زیادہ لوگ نہیں ہیں. پھر اس کے بعد جب 2-2.5 منٹ کا واچ ٹائم آتا ہے نا تو پھر بالکل دل نہیں کرتا بنانے کو. تو اس میں آج دیکھ لیتے ہیں, ویسے اب ہم ڈیٹیل میں اس کو دیکھتے ہیں. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 1973 سے جو ہے نا وہ کوششیں, اگر ہم جمہوریت کے سفر کو دیکھیں پاکستان میں تو وہ جاری ہے کہ کس طریقے سے ہم یہاں پہ ورکیبل جو ڈیموکریسی ہے جمہوریت ہے اس کو لا سکیں. اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس کے بعد سے اگر ہم دیکھیں نا تو ہمارے پاس اس 1973 کے بعد 2 ملٹری ڈکٹیٹرز بھی آئے ہیں. اس میں ایک جنرل ضیاء ہے, جنرل مشرف ہے. تو انہوں نے بھی کیا کیا ہے, اس کو کانسٹیٹیوشن کو جو ہے ابینڈن نہیں کیا, ترک نہیں کیا تھا, اس میں کیا ہے امینڈمنٹ لے کے آئے تھے, اس کو اڈیپٹ کیا تھا اپنے انٹرسٹس کو سوٹ کرنے کے لیے. اب اس کے بعد ایک اور کہہ رہے ہیں کہ ہم بریک کر سکتے ہیں, وی ہیو بریکڈ اباؤٹ آور ڈیموکریٹک اچیومنٹ بائی کوٹنگ دا پی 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 گورنمنٹس ہینڈنگ اوور پاور پیسفلی ٹو دا پی ایم ایل این ان 2013 after completing a full 5-year term, the first time in the country's history. اب یہ امپورٹنٹ چیز ہے. بریک کیا ہوتا ہے؟ بریک ہوتا ہے جب آپ شیخی بگاڑتے ہو یا کہتے ہو کہ جی ہم نے یہ امپورٹنٹ کام کر لیا. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے بھی کیا کیا ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری اچیومنٹ ہے کہ پی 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 گورنمنٹ تھی, اس نے کیا کیا ہے جب 2013 میں ہینڈ اوور کیا تھا اقتدار پی ایم ایل این کو, تو تب اس نے پہلی مرتبہ کیا ہے 5 سال جو ہے وہ پورے کیے تھے. تو اور وہ کیا تھا, انہوں نے کہا دا فرسٹ ٹائم ان دا کنٹریز ہسٹری, وہ پہلی مرتبہ ہوا تھا ملک کی تاریخ میں کہ کسی جمہوری اس نے پارٹی نے 5 سال پورے کیے تھے. اور اس میں نے کہا یہی جو لینڈ مارک ہے, یہ مائل سٹون ہے, اس کو ریپیٹ کیا گیا, دہرایا گیا 2018 میں. کب؟ وین دا پی ایم ایل این ہینڈڈ اوور دا گورنمنٹ ٹو دا پی ٹی آئی, جب پی ایم ایل این نے ہینڈ اوور کیا گورنمنٹ کو, پی ٹی آئی اس نے ہینڈ اوور کی گورنمنٹ کو, کسے؟ پی ٹی آئی کو. اچھا اب انہوں نے کہا ہمارا یہ مفروضہ ہے, پریمس ہے, پروپوزیشن ہے, کیا ہے کہ جی ہماری جو ڈیموکریسی ہے نا اس ملک میں وہ جڑیں پکڑ لے گی اگر اس سائیکل کو ریپیٹ کیا جائے فیو ٹائمز. ابھی تو انہوں نے کہا 2013 سے 2008 سے 2013 تک ہوا, 2013 سے 2018 تک ہوا. انہوں نے کہا اسی طرح جو ہے نا اس سائیکل کو دوبارہ ریپیٹ ہوگا تو کیا ہے ہماری جمہوریت جو ہے نا وہ کیا ہو جائے گی, مضبوط ہو جائے گی. لیکن اب انہوں نے یہاں پہ یہ پوچھا ہے, جس طرح میں نے آپ کو پہلے اوپر بتایا تھا کہ ڈو وی ریئلی ہیو اے ڈیموکریسی ان کنٹری, کیا واقعی ہمارے ملک میں ڈیموکریسی ہے کہ نہیں. 3 میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہمارے پاس, اور اس میں انہوں نے کیا کہا ہے کہ جی ایک انڈیویجول ہے, 2 فیملیز ہیں. اور اس میں انہوں نے کہا کیا کین اینی تھنگ ان دا پارٹی موو وداؤٹ اے کانسنٹ آف آصف زرداری ان دا پی پی پی. انہوں نے کہا کیا پیپلز پارٹی میں آصف زرداری کی اجازت کے بغیر کچھ ہو سکتا ہے؟ کیا پی ایم ایل این میں نواز شریف کی اجازت کے بغیر کچھ ہو سکتا ہے؟ اور کیا پی ٹی آئی میں عمران خان کی اجازت کے بغیر ہو سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ حقیقی جمہوریت تو نہ ہوئی نا. جمہوریت یہ ہوتا ہے کہ جب سارا کام مل کے پوچھ کے کیا جائے, اور جہاں یہ جو انڈیویجول اور فیملیز کے گرد جو
ہماری جمہوریت وہ ریوالو کر رہی ہے تو یقیناً یہ کیا ہے حقیقی جمہوریت نہیں ہے. ان کا اب آگے کہہ رہے ہیں کہ جی can any of these parties exist in their present legal form without these three individual families. ان کا کیا یہ جو ہمارے پاس پارٹیز ہیں وہ ایگزسٹ کر سکتے ہیں ان تین انڈیویجولس کے بغیر, کیونکہ یہ ان کی امپورٹنس ہے, سارے فیصلے یہی لے رہے ہیں, جمہوریت تو ہے نہیں, ون مین شو ہو رہا ہے. اور انہوں نے کہا آبویسلی ناٹ, اور یقیناً نہیں. اچھا اب آگے دیکھیں امپورٹنٹ سوال کہہ رہے ہیں کہ جی سو ویئر از دا ڈیموکریسی, کہاں ہے جمہوریت. If the founding pillars of democracy, these political parties are run by dictators, owners, how can the edifice of democracy be built upon them. انہوں نے کہا یہ جو پارٹیز ہیں ان کو اگر ڈکٹیٹرز اونرز کے ہے اس طرح یہ لوگ چلا رہے ہیں تو کس طرح ہمارے پاس جو اس کا جمہوریت کا آپ کہہ لیں اسٹرکچر ہے, ایڈیفس ہے, وہ کیا ہے, وہ اس پہ بنایا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا اٹ پینز می ٹو سے, انہوں نے کہا یہ بڑی چیز مجھے بڑی تکلیف دیتی ہے یہ کہتے ہوئے دیٹ دس بٹ دا ٹروتھ از دیٹ دیر از مور ڈیموکریسی ان دا آرمی. انہوں نے کہا بڑی تکلیف دیتی ہے بات کہ اس سے زیادہ جمہوریت تو کہاں پہ ہے, آرمی میں ہے. ویئر چیف آف آرمی اسٹاف ہیز ٹو ٹیک ہز کارپس کمانڈرز along in any major decision. انہوں نے کہا چیف آرمی اسٹاف جو ہے وہ اپنے سارے کارپس کمانڈرز ہیں ان سے بات چیت کرتا ہے کوئی بھی بڑا ڈیسیجن لینے میں. اور آئی کہہ رہے ہیں that is why many a prime minister goofed up in trying to pick a safe army chief because ultimately the chief does what the rank and file of the military want him to do. اچھا میننگس بھی دیکھ لیتے ہیں, یہ آپ پی ڈی ایف میں دے دوں گا, ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا. تو گوفٹ اپ کیا ہوتا ہے, گوفٹ اپ ہوتا ہے جب کوئی کام آپ غلط کر لیتے ہو, کوئی مسٹیک کر لیتے ہو. اور اس کے بعد رینک اینڈ فائل کیا ہوتا ہے, ایک تو ہوتا ہے جس طرح اگر ہم آرمی کی بات کریں تو جنرل لیول پہ اوپر ٹاپ لیول کے لوگ ہیں. رینک اینڈ فائل وہ ہوتے ہیں کہ نیچے لیول کے لوگ, آرڈنری ورکرز وغیرہ, ٹھیک ہے, یا نچلے رینک کے آپ سمجھ لیں آرمی کے لوگ نا, تو یہ رینک اینڈ فائل وہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اچھا اب انہوں نے کہا یہی وجہ ہے کہ پرائم منسٹر کافی ہمارے پرائم منسٹر ہیں انہوں نے غلطی یہ کی کہ انہوں نے کہا کوئی ہم ایک سیف آرمی چیف لے لیتے ہیں, کیونکہ آخر میں جو چیف ہے اس نے وہی کرنا ہے, جو ان کا رینک آف فائل جو نچلے رینک والے لوگ ہیں انہوں نے کہنا ہے آف دا ملٹری وانٹ ہم ٹو ڈو, جو وہ چاہیں گے کہ ملٹری کو وہ کام کرے, ٹھیک ہے. اچھا اب انہوں نے کہا جی اونلی ایکسیپشنز کیا ہیں, ایکسیپشنز میں یہ تھی کہ آرمی چیفس وہ والے آرمی چیفس جو کیا ہے ٹیک اوور کرتے ہیں, اور انہوں نے کہا وہ کمپلیٹ کنٹرول آرمی پہ حاصل کرتے ہیں. کس طرح؟ بائی ریپلیسنگ دیئر پیئرس, کہ وہ جو اپنے ساتھ کے لوگ ہوتے ہیں ان کو ریپلیس کرتے ہیں, چینج کرتے ہیں. کن کے ساتھ؟ ود آفیسرز سگنیفیکنٹلی جونیئر ٹو دیم, ان آفیسرس کے ساتھ جو ان سے کیا ہوتے ہیں جونیئر ہوتے ہیں. بٹ ایون دین دے کی ناٹ کمپلیٹلی اگنور دا موڈ آف دا رینک اینڈ فائل. لیکن انہوں نے کہا پھر بھی جو ہے وہ اگنور نہیں کرتے کہ کیا وہ سوچ رہے ہیں رینک اینڈ فائل نچلے رینک والے لوگ سوچ رہے ہیں. تو یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں, کمپیریزن کر رہے ہیں کہ جو اپنے آپ کو جمہوری قوتیں کہلانے والی ہماری پاس پارٹیز ہیں اور پھر اس سے آرمی سے, کہ کس طرح وہاں پہ چیف آف آرمی اسٹاف اپنے رینک اینڈ فائل نچلے جو رینک والے لوگ ہیں ان کو ساتھ لے کر چلتا ہے, اور ساتھ اس میں انہوں نے ایک ایکسیپشن دی ہے کہ ایکسیپشن اس میں وہ آرمی چیفس کے ہیں جو ٹیک اوور کرتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا وہ بھی کیا ہے, وہ بھی اس کو اگنور نہیں کر پاتے جو نیچے کے لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں. تو کمپیریزن کر رہے ہیں کس طرح آرمی میں کام ہوتا ہے اور کس طرح ہماری بظاہر کہنے والے اپنے آپ کو جمہوری جو طاقتیں ہیں وہ کس طرح وہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں. اچھا اب تو انہوں نے کہا سو واٹ فیوچر ڈز اے ڈیموکریسی وچ از پریزنٹلی اے گیم آف میوزیکل چیئرز بٹوین دا ٹو فیملیز اینڈ ون انڈیویجول ہیو ان پاکستان. اب یہ بہت امپورٹنٹ سوال کہ بھئی اب کیا مستقبل ہوگا ایسی ڈیموکریسی کا جو ابھی موجودہ حالت میں کیا ہے, ایک طرح کی میوزیکل چیئر جیسی گیم جیسی ہے جس میں دو فیملیز ہیں, شریف اور بھٹو, اور ایک انڈیویجول ہے عمران خان, اور وہ اس میں کس طریقے سے انہوں نے کہا ہمارا مستقبل ہوگا پاکستان میں اس تناظر کو دیکھتے ہوئے. انہوں نے کہا ڈیموکریسی ویئر دا کنٹریز فیوچر از ان دی ہینڈز آف چلڈرن آف اونرز لائک رائلٹی. انہوں نے کہا ایک ایسی جمہوریت جہاں پہ ملک کا جو فیوچر ہے, مستقبل ہے, وہ کس کے ہاتھوں میں ہے, بچوں کے ہاتھوں میں ہے, آف اونرز لائک رائلٹی. جس طرح دیکھیں ہمارے پاس کوئین ہے, ٹھیک ہے, تو مطلب اس کے بچے, تو انہوں نے کہا اس طرح ہمارے بچوں کے ہاتھ میں ہے ہمارا مستقبل, ٹھیک ہے, ایک جمہوریت ریگارڈلیس آف دیئر سوٹیبلٹی اور ایکسپیرینس. اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ سوٹیبل ہیں کہ نہیں, ایکسپیرینس ہے کہ نہیں, تجربہ ہے کہ نہیں, کہ صرف اور صرف کہ وہ اس کے بچے ہیں, ان کے نام کے ساتھ شریف آتا ہے, ان کے نام کے ساتھ بھٹو آتا ہے, تو وہ کیا ہے بالکل ایک اس کی طرح, کنگ کی طرح, کوئین کی طرح, جس طرح کرتا ہے کہ آپ کا ایک نسل چلتا ہے, تو وہ کیا ہے مسلط ہے. دیر از این ایمنٹ چانس آف دس کنٹری آف 220 ملین. انہوں نے کہا ایک بہت زیادہ چانس ہے, ایمنٹ چانس ہے کہ یہ ہمارا ملک ہے 220 ملین کا,
एंड न्यूक्लियर पावर विद इट्स मेरियड एग्जिस्टेंशियल प्रॉब्लम्स, एक ऐसा न्यूक्लियर पावर, एक ऐसा मुल्क जिसमें मेरियड होता है बहुत ज़्यादा, जिनका बहुत ज़्यादा एग्जिस्टेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, बीइंग लेड बाय अ फॉर्मर हाउसवाइफ, उन्हें का ये चांस है कि इसको क्या है लीड कौन करे, फॉर्मर हाउसवाइफ विद नॉट अ डेज वर्क एक्सपीरियंस, एक ऐसी फॉर्मर हाउसवाइफ, यहाँ मरियम नवाज की बात हो रही है कि जिसका विद नॉट अ डेज वर्क एक्सपीरियंस, जिसका कोई एक दिन का भी क्या है वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, और आप पैम्पर्ड यंग मैन, पैम्पर्ड होता है कि लाड प्यार से बड़ा बिगड़ा हुआ जो बच्चा होता है ना, तो और यहाँ किसकी बात हो रही है, बिलावल भुट्टो की, और या ये पैम्पर्ड यंग मैन है अगेन विदाउट अ डेज वर्क एक्सपीरियंस, तो उन्होंने कहा ये बहुत ज़्यादा चांस है, या तो ये कि हाउस वाइफ है, सबका हाउसवाइफ वो लीड कर रही हो पाकिस्तान को, जिसके पास कोई एक दिन का एक्सपीरियंस नहीं है, या एक ये बिगड़ा हुआ यंग बच्चा है जिसके पास भी क्या एक दिन का एक्सपीरियंस नहीं है, तो ये चांस है कि ये लोग हमारे पे हुकूमत कर रहे हैं और फिर हम कहेंगे नहीं जी हकीकी जमहूरियत है हमारे मुल्क में। अच्छा, तो अब आगे कह रहे हैं कि जी अब कंपैरिजन कर रहे हैं कि पाकिस्तान में तो इस तरीके से आगे लाया जाता है बच्चों को, ठीक है, मुसल्लत एक तरीके से किया जाता है, आज कल आप एक उसके सपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, कल उनके बच्चों को सपोर्ट करोगे, कल उनके बच्चों को सपोर्ट करोगे, और इसको कंपैरिजन कर रहे हैं कि बाहर जो हमारी डेमोक्रेसीज हैं डेवलप्ड कंट्रीज़ की, वहाँ पे क्या होता है। अच्छा, कह रहे हैं कि जी in democracies of developed countries, leaders are selected through a well-defined political process within the political party. डेवलप्ड कंट्रीज़ में क्या होता है, वहाँ लीडर्स को सिलेक्ट किया जाता है एक पूरे प्रोसेस के ज़रिए, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी में। अगर आप इनकी बुक्स भी पढ़ें, मिशेल ओबामा की पढ़ें, ओबामा की पढ़ें, तो वो शुरू से उनको किस तरीके से ट्रेन किया जाता है कि भाई आपने हुकूमत करनी है, कोई उस तरह तो फैमिली लिमिटेड पार्टी तो होती नहीं कि आपको सिर्फ अपने बाप की वजह से जो है ना वो पार्टी में आपको आगे कर दिया जाए, तो किस तरीके से उनको बनाया जाता है लीडर, वो अगर आप इसकी मिशेल की और इसकी ओबामा की किताब पढ़ें तो बहुत आपको पता चलेगा कि किस तरीके से जो है इन लोगों की अपब्रिंगिंग होती है। तो उन्होंने कहा इस तरह हमें बाहर के जो ममालिक हैं उनको देखना चाहिए, किस तरह वो उठाते हैं अपने लीडर्स को। द सिस्टम अलाउज ओनली दोज हु शो द एबिलिटी टू कमांड थ्रू देयर स्किल्स, और वो सिस्टम किसको सिर्फ ऊपर लेके आता है, जो उनमें एबिलिटी होती है क्या करने की, टू कमांड थ्रू देयर स्किल्स, के किस तरह वो अपनी स्किल्स को इस्तेमाल करते हैं, टैलेंट को इस्तेमाल करते हैं, और क्या है एंड एक्सपीरियंस टू गो अप, और अपने तजर्बे को इस्तेमाल करते हैं ऊपर जाने के लिए। अब आगे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, फैमिली लीनिएज इज़ लेफ्ट फॉर द टाइटुलर रॉयल्स ऑफ दीज कंट्रीज़। उन्होंने कहा ये फैमिली लीनिएज जिस तरह ये के नाम के साथ आपके लगा हुआ है, उस वजह से जो है ना उसको छोड़ दिया जाता है सिर्फ ये रॉयल्स के लिए, उस मुल्क के लिए। क्योंकि जिस तरह अगर आप इंग्लैंड की भी बात करें तो हमारे पास जो है वो सिर्फ एक आप कह लें मतलब क्वीन जो होती है, सारे इख्तियार जो होते हैं वो तो उसके वज़ीर आज़म के पास होते हैं, वो सिर्फ एक आप कह लें बराए नाम इसका सिर्फ है टाइटल क्वीन का, तो सारा कुछ क्या है वो इख्तियार उसके पास है, वज़ीर आज़म के पास। तो यहाँ पे भी यही बात करें कि ये फैमिली लीनिएज है ना, इसको छोड़ दिया जाता है टाइटुलर रॉयल्स को, और असल तो जो उनके हुकूमत असल कर रहे होते हैं वो वही होते हैं जो सिस्टम उठा के इनको आगे लेके आता है, और वही लोग ऊपर आते हैं जो क्या है टैलेंटेड होते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट बात क्या कर रहा है कि क्या वजूहात हैं कि हमारे यहाँ जो है वो ग्रास रूट लेवल पे भी ना लोग ऊपर नहीं आते, और यही जो फैमिली लिमिटेड के बच्चे हैं ये ऊपर आते हैं। अब इसमें कह रहे हैं कि जी यहाँ अगर हम पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट 2017 की बात करें तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लाजिम है पॉलिटिकल पार्टीज़ को कि वो होल्ड करें पार्टी इलेक्शंस टू इंश्योर दैट ओनली द मोस्ट पॉपुलर मेंबर्स गो अप, के ताकि यकीनी बनाया जाए कि सिर्फ वही लोग ऊपर आएँ जो क्या है जिनमें एबिलिटी है और ज़्यादा पॉपुलर हैं वही ऊपर आएँ, रिगार्डलेस ऑफ फैमिली एंटाइटलमेंट। ठीक है, फैमिली एंटाइटलमेंट ना हो कि अगर आपके नाम के साथ कुछ आता है तो आप जो है ऊपर आ जाओगे, इरिस्पेक्टिव कि आप में कोई खूबी है कि नहीं। Challenging the position of the owner of a party is considered so far-fetched that the Election Commission of Pakistan is quite happy to receive a certificate from each political party under Section 209 of the law, informing them of the date of the intra-party elections, names of the elected office holders, and a notification to that effect. अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे बता रहे हैं कि जी इलेक्शन हमारे पास पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट है 2017, उसमें तो ये है पार्टीज़ ने इलेक्शंस जो हैं वो होल्ड करने होते हैं, ठीक है, ताकि ये यकीनी बनाया जाए सिर्फ जो कैपेबल लोग हैं वही ऊपर आएँ। लेकिन उन्होंने कहा है कि चैलेंज करना एक पोजीशन ऑफ द ओनर ऑफ अ पार्टी, ठीक है, कि आप देखें अगर आप कोई कारकुन है कुछ और आप कहें कि नहीं भाई मैंने मरीम नवाज़ के मुकाबले में आना है, नहीं मैंने बिलावल भुट्टो के मुकाबले में आना है, तो ये क्या है बिल्कुल फार फेस्ट है, यानी जिससे सोचा भी नहीं जा सकता, इम्प्रोबेबल है। आप कहो कि नहीं जी मैं उसके मुकाबले में आ जाऊँगा या आ जाऊँगी,
تو اور اسی طرح انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی جو ہے نا وہ اسی بات پہ خوش ہوتا ہے کہ وہ سرٹیفکیٹ اس کو دے دیتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کہ بھئی ہم نے جو ہے نا انڈر سیکشن 209 آف دا لا الیکشن کرا لیے ہیں، اور ان کو انفارم کر دیتے ہیں کہ جی یہ ڈیٹ ہوگی انٹرا پارٹی الیکشنز کی، یہ نام ہے جو الیکٹ ہوئے ہیں آفس ہولڈرز، اور پھر ساتھ وہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے ہیں. انہوں نے کہا ہاؤ دیز الیکشنز ور ہیلڈ از ناٹ دیئر کنسرن. اب کس طرح الیکشن کیے جاتے ہیں، کس طرح، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جی بہت دفعہ تو جو ہے نا بلا مقابلہ جو ہے وہ جیت جاتی ہیں یہ بڑے نام جو ہوتے ہیں. تو دیکھا الیکشن کمیشن کو اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے، اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ بھائی انہوں نے کس طریقے سے اٹھا کے یہ اوپر لے کر آئے ہیں. جس طرح یہ مریم ہو گئی، بلاول ہو گیا، وہ صرف کہتے ہیں کہ بس فارمیلٹی ہے کہ ٹھیک ہے انڈر سیکشن 9 جو ہے آپ ہمیں وہ دے دو، ایک نوٹیفیکیشن ہمیں جاری کر دو کہ یہ لوگ تھے، یہ الیکشن ہوا، اور یہ جو ہے بندہ یا بندی اوپر ٹاپ پہ آ گیا اس الیکشن کے بعد. اچھا اب اس میں کہہ رہے ہیں کہ جی سیکشن 2008 آف دی ایکٹ کیا کیا بتاتا ہے، اس میں وہ بتایا ہوا ہے کہ بھائی لیز ڈاؤن دا بیسس آف پارٹی الیکشنز، کہ کس بیسس پہ پارٹی الیکشنز ہوں گے. انہوں نے کہا اس میں کہا گیا ہے کہ آل پارٹی آفس بیئرز شیل بی الیکٹڈ، آل بیسک ممبرز شیل کانسٹیٹیوٹ دا الیکٹورل کالج، کہ جتنے بھی پارٹی آفس بیئرز ہیں وہ الیکٹڈ ہوں گے. یہ نہیں ہوگا کہ بھائی آپ کے ساتھ کچھ نام لگتا ہے تو آپ اوپر آ جاؤ گے. تمام بیسک ممبرز ہیں وہ کانسٹیٹیوٹ کریں گے الیکٹورل کالج کو، اور آل ممبرز آف دا الیکٹورل کالج شوڈ بی گیون ایکول اپرچونیٹی. اور امپورٹنٹ کس چیز پہ یہاں پہ زور دیا ہے کہ جتنے بھی ممبرز ہوں گے ان کو دی جائے گی ایکول اپرچونیٹی. اب آپ مجھے بتائیں، کافی آپ لوگ بھی دیکھتے ہوں گے پارٹیز میں کیا ایکول اپرچونیٹی دی جاتی ہے. آپ لوگ سوچ بھی سکتے ہیں کہ اوپر جو آپ پارٹی کی قیادت ہے ان کے بچوں کے اگینسٹ آپ آ سکتے ہو. تو یہ سوال اس میں پوچھا گیا ہے کہ بھئی اس کو تو بھول جاؤ. آپ کہو گے نہیں جی 2 دفعہ 5 سال پورے ہوئے ہیں تو اور اس طرح ٹائم گزرے گا تو ہمارے یہاں بڑی مضبوط ہو جائے گی جمہوریت. بھئی یہ کیا لولی لگنی جمہوریت ہے جس کو آپ کہتے ہو کہ جی جمہوریت ہے؟ آج اس کے بچے حکومت کر رہے ہیں ہم پہ، کل ان کے بچے حکومت کریں گے، پھر آگے ان کے بچے حکومت کریں گے. تو یہ جمہوریت تو ہم اسے نہیں کہہ سکتے. اچھا اب آگے کہہ رہے ہیں کہ جی اگر انہوں نے کہا کہ ہم ایسی پولیٹیکل پارٹیز جاتے ہیں جو کیا ہے فیملی اونڈ نہ ہو، تو انہوں نے کہا یہ وقت ہے ای سی پی کے لیے کہ وہ کیا ہے اپنے آپ کو اسرٹ کرے اور انشور کرے، یقینی بنائے that party elections are held as fairly and transparently as is being attempted for general elections. انہوں نے کہا یہ پارٹی الیکشنز ہیں وہ بھی اتنے ہی شفافیت کے ساتھ اور فیئرلی منعقد کیے جائیں جیسے ان کوشش کرتے ہیں الیکشن کمیشن والے کہ وہ جنرل الیکشنز منعقد کیے جائیں. کیونکہ دیکھیں یہ ایک بیس ہوتی ہے، آپ کہیں کہ نہیں جی ہم سارا کچھ جو ہے اپنا زور جنرل الیکشنز میں ڈال دیں گے اور نیچے سے یہ ہے ان لوگوں کو اٹھا کے اوپر لے آؤ جن کا کوئی ایکسپیرینس نہ ہو، صرف اس وجہ سے کہ کیا ہے وہ پارٹی اونر ہے، ان سے ان کا تعلق ہے. اچھا تو اور لیکن انہوں نے کہا یہ ساتھ اس بات پہ بھی شکر ہے کہ ہمیں کوئی امینڈمنٹ کی ضرورت نہیں ہے لاء میں، صرف ان کو کیا کرنا ہوگا کیونکہ انہوں نے کہا اگر ایسا کرنا ہوتا تو کوئی بھی پارٹی لیڈر نہ چاہتا کہ بھئی یہ اسٹیٹس کو جو ہے نا اس کو چینج کیا جائے، کیونکہ ظاہر ہے کوئی بھی رستہ بند نہیں کرنا چاہے گا کہ ہمارے بچے جو ہیں نا وہ آگے نہ آ سکیں. تو انہوں نے کہا اس ان ویو آف دی آبجیکٹیو انڈر سیکشن 208، انہوں نے کہا یہ حقیقی آبجیکٹیو ہے 208 کا، آل دیٹ ای سی پی ہیز ٹو ڈو از میک رولس. انہوں نے کہا صرف ای سی پی کو کیا کرنا ہوگا کہ وہ رولز بنائے اور کیا ہے وہ ایک پروسیجر بنا دے کہ کس طرح پارٹی الیکشنز ہونے ہیں، اور جو نئی پاورز ہوں گی وہ ای سی پی کو under new powers given to ECP, it does not have to get the government's approval to make rules. تو انہوں نے کہا اس کے لیے ضرورت نہیں ہے کس کے لیے ای سی پی کے لیے کہ وہ گورنمنٹ کا اپروول لے رولز بنانے کے لیے. تو انہوں نے کہا کوئی امینڈمنٹ اس طرح ضرورت نہیں ہے. تو اب بڑا موقع ہے ای سی پی کے لیے کہ وہ اس طریقے سے کام کرے کہ جو ہے اصل میں جو لوگ ہیں نا وہ اوپر آ سکیں. انہوں نے کہا کہ جی only way genuine inter-party polls can contribute to the development of democracy in Pakistan is if the ECP conducts these elections. انہوں نے کہا اگر ای سی پی یہ اس طرح کے پارٹی الیکشنز کنڈکٹ کرے تو پھر ہی ہمیں جو ہے نا اس میں جمہوریت کو جو ہے نا فائدہ ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا آفٹر آل ہاؤ کین یو ہیو اے ڈیموکریسی ان دا کنٹری. انہوں نے کہا آپ کس طرح کہہ سکتے ہو کہ ملک میں جمہوریت ہے اف پارٹی لیڈرز آر پروڈکٹ آف rigged پارٹی الیکشنز اور سلیکشن. انہوں نے کہا یا یہ پارٹی لیڈرز ہیں اگر کیا ہوں وہ پروڈکٹ ہوں اس کا رگ پارٹی الیکشنز کا، دھاندلی زدہ الیکشنز کا اور سلیکشن، یا کہ سلیکٹ کر دیں کہ بس ٹھیک ہے یہ اس کا بیٹا ہے تو یہ اس وجہ سے آگے آ گیا، یہ اس کی بیٹی ہے تو اس کی وجہ سے آگے آ گئی ہے. تو انہوں نے کہا یہ تو کیا ہے جمہوریت نہیں ہے اور اس سلسلے میں کیا ہے ای سی پی کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. اچھا بھائی کہہ رہے ہیں کہ جی
Taking inspiration from Western parliamentary democracies in form and not in substance will ensure that our leaders keep running for refuge to these Western countries unless this is what our leaders want. तो उन्होंने कहा यहाँ पे अगर हम इंस्पिरेशन लें वेस्टर्न पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी से और वो क्या है हम वहाँ पे फॉर्म देखते हैं कि भाई किस तरह वहाँ पे लोग आए हैं, ये नहीं देखते नॉट इन सब्सटेंस के किस तरह वो बने हैं, ठीक है. तो हमें क्या देखना चाहिए, मतलब सब्सटेंस देखना चाहिए किस तरह आपने वो लोगों को बनाना है, ठीक है. ये नहीं है कि आप फैमिली लिमिटेड पार्टी जो है उसके बच्चे आगे आई जाएं. तो उन्होंने कहा ये जो इंस्पिरेशन है ना अगर वेस्टर्न पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी से इन फॉर्म एंड नॉट इन सब्सटेंस विल इंश्योर, तो ये इस बात को यकीनी बनाएगा दैट आर लीडर्स कीप रनिंग फॉर रेफ्यूज टू दीज वेस्टर्न कंट्रीज़, कि हमारे जो मुल्क है ना वो क्या करते हैं रनिंग फॉर रेफ्यूज टू दीज वेस्टर्न कंट्रीज़ अनलेस दिस इज़ व्हाट आर लीडर्स वांट. उन्होंने कहा अगर ये है वो हमारे जो लीडर्स हैं वो ये चाहते हैं. तो बेसिकली यहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि हमारी जो वेस्टर्न डेमोक्रेसीज़ है ना, तो ये लोग सिर्फ वहाँ पे फॉर्म देखते हैं कि हाँ भाई वहाँ भी इस तरह होता है कि जी डेमोक्रेसी चल रही है, हमारे उधर भी डेमोक्रेसी है, लेकिन वो वहाँ नहीं देखते कि वो सब्सटेंस नहीं देखते वो किस तरह बनी है वहाँ पे डेमोक्रेसी, कि हम लोग किस तरीके से बनाते हैं. हम कहते हैं कि नहीं जी वहाँ भी डेमोक्रेसी है यहाँ भी डेमोक्रेसी है, दोनों में फ़र्क है. वहाँ पे नीचे से एक बंदे को उठा के उस कतई नज़र इसका ताल्लुक कहाँ से है वहाँ पे जाके उसको फॉर्म में लेके आया जाता है लीडर के तौर पे. और हमारे उधर क्या है सब्सटेंस, उस पर हम नहीं देखते कि किस तरह बनाते हैं, ठीक है. तो उन्होंने कहा इस चीज़ को अगर आपने इंस्पिरेशन लेनी है ना तो आप क्या है फॉर्म ऑफ सब्सटेंस भी देखो कि किस तरीके से उनको उठाया जाता है. तो और यहाँ पे रोल पे बात करें कि ईसीपी भी है वो भी अपना किरदार अदा करे कि किस तरीके से हकीकी मानों में सही जो लीडर है वही ऊपर आए, और वो तभी मुमकिन है अगर जिस तरह जनरल इलेक्शन कराए जाते हैं उसी तरह यहाँ पे भी पार्टी इलेक्शंस कराए जाएँ. अच्छा, अब इस सारी चीज़ बातों का नतीजा क्या निकलता है. Resultantly, all parties with the exception of जमात इस्लामी, उन्होंने कहा all parties, और उस पर एक्सेप्शन दिया जमात इस्लामी की, which are owned by an individual families follows a blatant selection process. उन्होंने कहा तमाम जमात इस्लामी के अलावा जितनी भी हैं हमारे पास इंडिविजुअल हैं हमारे पास या फैमिलीज़ हैं, ठीक है, बीबी और PML फैमिलीज़ की बात कर रहे हैं और इंडिविजुअल इमरान खान की. तो उन्होंने कहा वो फॉलो करते हैं ब्लेटेंट सिलेक्शन प्रोसेस, बिल्कुल सरेआम जब आप किसी रूल को फॉलो नहीं करते ना ब्लेटेंट, तो वो उस तरह के सिलेक्शन प्रोसेस को फॉलो करते हैं. इसमें सबको पता होता है, आपको पता है पार्टी इलेक्शंस हो रहे हैं जी कौन जीतेगा, उसमें कोई सरप्राइज़ नहीं होता. बिल्कुल बेशर्मी से जो है ना वो सिर्फ क्योंकि वो एक्ट में लिखा हुआ है कि जी आपने पार्टी इलेक्शंस कराने हैं, ईसीपी को आपने बताना है, तो वो जो है वो खाना पूरी कर दी जाती है और उसमें बिल्कुल जो है कवानीन को नज़रअंदाज करके किया जाता है, लेकिन उसमें बड़ी ढिठाई से ये काम किया जाता है विदाउट इवन प्रिटेंडिंग टू बी डेमोक्रेटिक. और मतलब वो कोशिश भी नहीं करते, वो कहेंगे जी हम जो है वो क्या है जमहूरियत पसंद है, क्योंकि मोस्टली आपने देखा होगा कि अनइलेक्टेड जो है ना वो जीत जाते हैं, तो उनको ये चीज़ भी नहीं पसंद कि कोई इस काबिल है कि हमारे बराबर आके खड़ा हो गया कि हम उसको बीट हम करके फिर आगे आ सकें. तो ये वो बता रहे हैं कि वो प्रिटेंड भी नहीं करते कि जी हम डेमोक्रेटिक हैं, चलें बराए नाम ही आप किसी को खड़ा करके आप कहोगे नहीं जी हमने इसको शिकस्त दी है. तो ये बेसिकली इस ओपिनियन में बताया गया था कि क्या हमारे यहाँ जो है वो जमहूरियत है, ये क्या है क्रीकी डेमोक्रेसी है. अगर आपने हकीकी जमहूरियत लानी है ये नहीं है, आपने वेस्टर्न ममालिक को देखना है तो आप वहाँ देखें किस तरह वहाँ पे लीडर बनाए जाते हैं, यहाँ पे वहाँ बनाए जाते हैं, यहाँ पैदा हो जाते हैं, ठीक है. कोई सिर्फ मतलब कोई आपकी जो आप क्रेडेंशियल्स कह लें, यही आपका क्रेडेंशियल बहुत है कि आप किस ऐसे घर में पैदा हो गए हो, ठीक है, जिसके नाम के साथ एक ख़ास स्पेशल हर्फ आता है. तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे पास ओपिनियन था जिसमें बताया गया था कि रूट कॉज क्या है. आप टॉक शोज़ में देखेंगे नहीं जी जमहूरियत चलने नहीं दी गई, भाई इस तरह की जमहूरियत चलानी है आपने, ठीक है. तो ये एक बहुत अहम सवाल है, तो इसमें आप देख लीजिएगा. बाकी ये मेरा पेज है डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स, इसके अलावा आप फेसबुक में मेरा ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स, और इसमें आप अपनी राय ज़रूर दे दीजिएगा ओपिनियन के बारे में, ठीक है, क्योंकि और कोशिश कीजिएगा कि और भी आपके साथ लोग हैं जो ओपिनियन वगैरह देखना चाहते हैं, तो फिर मैं थोड़ा उसमें बना भी सकूं, क्योंकि यहाँ पे लोग हैं ना मोस्टली वो कहते हैं कि जी एडिटोरियल वगैरह ही कराया करें, तो ओपिनियन वाले कोशिश किया करें कि उस तरह के लोग और ज़्यादा आएँ, तो फिर मैं इसमें कोशिश करूँगा ओपिनियन भी शामिल कर लिया करूं. और व्हाट्सएप ग्रुप मेरा कोई नहीं है काइंडली, वो बहुत ज़्यादा मुझे मैसेज आते हैं, मैं मतलब जनवरी का स्टॉप किया हुआ है, वो भी क्या वजूहत थी वही बाद में बात कभी करेंगे, लेकिन काइंडली मुझे ना व्हाट्सएप जब मैं शुरू करूँगा, ठीक है, उसमें बेसिकली मैं बताया हूँ जी, उसमें वजह ये हुई थी कि
ظاہر ہے کوئی بندہ ہائر کرنا پڑتا ہے, اس کو پیسے دینے پڑتے ہیں, سارے PDF وغیرہ بنانا, سارا میں آپ لوگوں کو وہ ووکیبلری شیٹس وغیرہ بنواتا ہوتا تھا. تو منیمم پیسے اس میں نے رکھے ہوئے تھے 100 روپیز, لیکن موسٹلی سوائے 30-35 لوگوں کے علاوہ نا بالکل بھی لوگ جو ہیں وہ ولنگ نہیں تھے. اب ظاہر ہے اگر روز میں نے بنانا ہو کرنا ہو تو مجھے پھر کوئی بندہ ہائر کرنا پڑتا ہے جس کو یہ بنا کے دے. تو اس میں آپ دیکھ لیجئے گا جب سیریس لوگ ہو جائیں گے کم از کم 100-120 تب میں گروپ دوبارہ سٹارٹ کروں گا. لیکن یہ میرے پاس پاسبل نہیں ہے کہ کسی کو ہائر کرو اور اس کو مطلب, کیونکہ موسٹلی لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ جی فری کریں, ٹھیک ہے. باقی یہ ویڈیوز وغیرہ میں بناتا ہوں, یہ میں کبھی چارج نہیں کیا, لیکن ظاہر ہے کوئی بندہ ہائر کر کے کوئی واٹس ایپ گروپ بنانا ہو تو پھر ظاہر ہے اس کے منیمم 100 روپیز رکھے تھے. تو پھر اگر کبھی مستقبل میں ایسے ہوا کہ لوگ جو جمع ہو گئے 100-110 جو واقعی سیریس ہوں, ٹھیک ہے, تو پھر میں اس طرح بنا لوں گا, کوئی بندہ ہائر کر لوں گا. لیکن فی الحال جو ہے نا وہ واٹس ایپ گروپ میں نے نہیں, میں اس کا رن کر رہا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.